محترمہ بے نظیر بھٹو کو 27 دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں انتخابی ریلی سے خطاب کے بعد واپسی پر شہید کیا گیا۔ ان کے قتل کی تحقیقات کے لیے ملکی سیکیورٹی اداروں کے ساتھ ساتھ اسکاٹ لینڈ یارڈ اور یو این مشن سے بھی مدد لی گئی، اور نامزد ملزمان کے خلاف راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں کیس چلایا گیا۔ بینظیر بھٹو قتل کیس کی 300 سے زائد سماعتیں ہوئیں، جبکہ 141 میں سے 67 گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے۔ کیس کے ساتھ چالان پیش ہوئے اور 31 اگست 2017 کو خصوصی عدالت کے جج اصغر خان نے فیصلہ سنایا۔ عدالت نے 5 ملزمان اعتزاز شاہ سہر زمان، عبداللہ رشید، رفاقت حسین اور حسین گل کو بری کر دیا، جبکہ 2 سابق پولیس افسران سعود عزیز اور خرم شہزاد کو ناقص سیکیورٹی انتظامات پر 17-17 سال قید اور 5-5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی۔ عدالت نے نامزد ملزم سابق صدر پرویز مشرف کو اشتہاری قرار دیتے ہوئے کیس الگ چلانے کا فیصلہ کیا۔ عدالتی فیصلے پر ایف آئی اے اور پیپلز پارٹی نے اعتراضات اٹھائے، جبکہ پیپلز پارٹی نے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے رجوع کیا، جس کی سماعت جاری ہے۔ پولیس ٹریننگ کالج سہالہ میں سب انسپیکٹرز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے کہا کہ ہمیں آپس کے اختلافات ختم کر کے پاکستان کی ترقی اور تحفظ کے لیے کام کرنا چاہیے۔ دہشت گردوں کا مقابلہ کر کے پنجاب پولیس نے قربانیوں کا ریکارڈ قائم کیا۔ حکومت اور پاک فوج کے اقدامات سے آج پاکستان میں امن قائم ہو رہا ہے۔ آج پنجاب پولیس میں نیا خون شامل ہو رہا ہے۔ ہماری عادت بن چکی ہے کہ منصوبے کا اعلان کریں تو امداد لینے چل پڑتے ہیں۔ اگر ہم بھیک نہ مانگنے کا تہیا کر لیں تو باعزت ہو جائیں گے۔ امیر اور غریب میں ہم فرق کم کریں گے۔ آج امیر امیر تر ہے اور غریب غریب تر ہے۔ تھانے کے اندر چور کو چودھری نہ بننے دیں۔ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان معاشی طور پر بہت بڑا ملک بنے گا۔ سابق ایم ڈی کے ای ایس سی شاہد حامد قتل کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ہوئی۔ عدالت میں ملزمان کو مقدمے کی نقول فراہم کی گئی۔ عدالت نے کیس کی سماعت 17 جنوری تک ملتوی کر دی۔ واضح رہے کہ گزشتہ سماعت پر مقدمے کا ضمنی چالان عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ چالان میں ایم کے ایم کے بانی الطاف حسین اور ندیم نصرت کو مفرور قرار دیا گیا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم محبوب عرف غفران نے جرم قبول کر لیا ہے۔ ایم کے ایم قائد الطاف حسین کی جانب سے شاہد حامد کو قتل کرنے کے احکامات ملے۔ ایم کے ایم لندن کے ندیم نصرت کی جانب سے یہ احکامات سولت مرزا کو دیے گئے۔ 5 جولائی 1997 کو سولت مرزا، منہاج قاضی اور راشد نے شاہد حامد کی گاڑی پر فائرنگ کی۔ فائرنگ سے ایم ڈی شاہد حامد، ان کا گن مین خان اکبر اور ڈرائیور اشرف ہلاک ہو گئے تھے۔ قتل کے مقدمے میں سولت مرزا کو پھانسی ہو چکی ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے سرکاری منصوبوں کے پی سی ون کو جدید کمپیوٹرائز نظام سے خود کار بنانے کے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جدید دور میں قیادت کے نظریات بدل گئے ہیں، اب روایتی سیاست کی جگہ معاشی ترقی کی سوچ نے لے لی ہے۔ اب غربت کے ساتھ دھرنوں کو ختم کرنے کی سوچ لانی اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی بجائے کارکردگی پر توجہ دینا ہوگی۔ آج ملک میں کسی لانگ مارچ یا دھرنے کی گنجائش نہیں ہے، ہمیں اقتصادی لانگ مارچ کرنا ہے۔ ہمیں اب ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی بجائے، ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہونے کی بجائے، قومی یکجہتی اور قومی تعاون کی جذبے سے ملک کی معیشت کو آگے لے جانے کے لیے کام کرنا ہے، چونکہ اب وہ پلیٹ فارم بن گیا ہے جس سے پاکستان ٹیک آف کر سکتا ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ منصوبہ بندی میں جدید اور تیز نہ چلے تو وقت پیچھے چھوڑ جائے گا۔ 3G اور 4G کے بعد 5G لائی جا رہی ہے۔ IT کی مشہور عالمی کمپنیاں پاکستان آ رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں انتشار سے دنیا میں منفی پیغام جاتا ہے، امریکہ کا سامنا کرنے کے لیے ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا۔ دنیا 3G اور 4G پر بہت پہلے جا چکی تھی اور ہم نے اس میں بہت تاخیر کی، لیکن اسے ترجیحی بنیادوں پہ ہم نے آتے ساتھ ہی حاصل کیا، اور اب مجھے خوشی ہے یہ کہتے ہوئے کہ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے کہ جو 5G کے لیے تیار ہیں۔ یوں ہی 5G کی کمرشل رول آؤٹ ہوگا، پاکستان ول بی امانگ دا فرسٹ
کنٹریز کے جو اس کو امبریس کریں گے. انہوں نے کہا کہ ملک سے دہشت گردی اور بجلی بحران جیسے مسائل ختم کرا دیے گئے ہیں. وی این 2025 کے تحت پاکستان کو دنیا کی 25ویں بڑی اقتصادی قوتوں میں شامل کرنا ہے. موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. تاہم مالاکنڈ، قلات، کوئٹہ ڈویژن، بالائی فاٹا اور گلگت بلتستان میں چند ایک مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری ہو سکتی ہے. پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہا. اس دور گوبس، قلات -5، کالام، مالم جبا -4، اسکردو، دیر، بگروٹ -3، کوئٹہ، پارا چنار -2، راولا کوٹ میں -1°C ریکارڈ کیا گیا. لاہور میں مسلم لیگ نون کے سوشل میڈیا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ مسئلہ ان کی نااہلی کا نہیں بلکہ ووٹ کے تقدس کا ہے. انہیں نااہل کرنے کے لیے بہانے ڈھونڈے گئے. جو تنخواہ وصول ہی نہیں کی اسے اثاثہ بنا دیا گیا. خیالی تنخواہ وصول نہ کرے پر نااہل کر دیا گیا. نواز شریف نے کہا کہ ان کے خلاف فیصلہ آنے سے ملک میں ترقی رک گئی. ملک میں انصاف کے دو معیار ہیں. جن لوگوں کو نااہل ہونا چاہیے تھا وہ بچ گئے. پاکستان میں کچھ لوگوں کی آف شور کمپنیاں حلال ہیں اور کچھ کی حرام ہیں. لاڈلے کو اقرار جرم کے باوجود چھوڑ دیا جاتا ہے. نواز شریف نے کہا کہ ان کی اہلیت اور نااہلی کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے. ملک میں اب ناانصافی نہیں چلے گی. نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ ان کے خلاف کیس کا فیصلہ ہفتوں میں آ گیا لیکن پرویز مشرف کے خلاف کیس کا فیصلہ ابھی تک نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ آئندہ الیکشن میں فتح نون لیگ کی ہی ہوگی اور مخالفین کے تمام منصوبے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. نواز شریف نے کہا کہ انہیں بزدل کہنے والا شخص 2018 کے الیکشن میں کلین بولڈ ہو جائے گا. اس موقع پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ مسلم لیگ نون نے ملک میں موٹر ویز کے جال بچھائے، لوڈ شیڈنگ پر قابو پایا. مسلم لیگ نون کی 4 سالہ کارکردگی عوام کے سامنے ہے. اگر کارکردگی پر نااہل کرنا ہے تو عوام یہ فیصلہ کبھی قبول نہیں کریں گے. دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں. دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں. دیکھنا ہے، کھینچتا ہے مجھ پہ پہلا تیر. ممکنہ فیصلوں میں ایک ہجر کا فیصلہ بھی تھا. ہم نے تو ایک بات کی، اس نے کمال کر دیا. لطیف جذبات کو لفظوں کا پیرہن دینے والی پھولوں اور خوشبوؤں کی شاعرہ پروین شاخر 24 نومبر 1952 کو کراچی میں پیدا ہوئی. ان کے خاندان میں کئی نامور شعرا اور ادیب پیدا ہوئے جن میں بہار حسین آبادی کی شخصیت بہت بلند و بالا ہے. پروین شاخر نے ادبی دنیا میں اپنے اشعار اور غزلوں سے چاہنے والوں کے دلوں میں بہت کم وقت میں بہت خاص مقام پیدا کیا. محبت، درد، تنہائی اور فراق سے لبریز شاعری کے مجموعے چمنے اردو کو ہمیشہ مہکاتے رہیں گے. کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی. پروین شاخر کے مجموعہ کلام خوشبو نے بے پناہ مقبولیت حاصل کی. خوشبو کے بعد پروین شاخر کے کلام کے کئی اور مجموعے صدے برگ، خود کلامی اور انکار شائع ہوئے. جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر. چلنے کا حوصلہ نہیں، رکنا محال کر دیا. عشق کے اس سفر نے تو مجھ کو نڈھال کر دیا. دلوں پر راج کرنے والی شاعرہ 26 دسمبر 1994 میں اسلام آباد میں ایک ٹریفک حادثے کا شکار ہو کر داغے مفارقت دے گئیں. نظریہ نواز شریف کیا ہے؟ جمہوریت میں ملاوٹ نہیں ہو سکتی. 30 کروڑ لوگوں کی رائے پر 3 یا 2 یا 5 لوگ اپنا نظریہ مسلط نہیں کر سکتے. لاہور میں مسلم لیگ نون کے سوشل میڈیا کنونشن سے خطاب کے دوران مریم نواز صاحبہ نے کہا
कि 3 या 5 लोग 20 करोड़ अवाम के फैसले को रद्द नहीं कर सकते। अवाम जिसे बार बार प्लस करें उसे कोई माइनस नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि नजरिया जमहूरियत के सामने नजरिया जरूरत नहीं ठहर सकता। जमहूरियत में अंपायर की उंगली पर नाचने वालों की गुंजाइश नहीं। नजरिया नवाज शरीफ ये है कि जमहूरियत में मिलावट नहीं हो सकती। कारकुन नजरिया नवाज शरीफ की हिफाजत करने का वादा करें। मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि मुल्क में कोई इस्तेमाल हो रहा है और किसी को इस्तेमाल किया जा रहा है। मुंतखब वजीर आजम की इज्जत होनी चाहिए, जबकि मुंतखब वजीर आजम पर हमला हर वोटर पर हमला है। मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि नवाज शरीफ पनामा समेत तमाम आजमाइशों के आगे नहीं झुके, जबकि नाइंसाफी को नाइंसाफी कहने की जुर्रत हर किसी में नहीं होती। उन्होंने कहा कि NA 120 के इलेक्शन में सोशल मीडिया के मैदान में मुखालिफिन को धूल चटाई। मुखालिफिन हमारे सोशल मीडिया कारकुनों से डरते हैं और इसीलिए उनके घरों पर छापे मारे जाते हैं। माजी को जिंदा रखने वाले मुनफरिद लबो लहजे के मशहूर शायर और अदीब मुनीर नियाज़ी भारतीय शहर होशियारपुर में पैदा हुए। मुनीर नियाज़ी ने अपनी पेशा वराना अदबी जिंदगी का आगाज अखबार सात रंग की इदारत संभाल कर किया। आदत ही बना ली है तुमने तो मुनीर अपनी, जिस शहर में भी रहना। मुनीर नियाज़ी की शायरी ने न सिर्फ अहले जुबान को अपनी जानिब मुतवज्जे किया, बल्कि अहले पंजाब भी उन्हें दाद दिए बगैर न रह सके। उनकी शायरी में रोमान और शिकवे के अंसर नुमाया रहे। मुनीर नियाज़ी के उर्दू शायरी के 13, पंजाबी के 3 और अंग्रेजी के 2 मजमुए शाया हुए। कुछ वक्त चाहते थे कि सोचे तेरे लिए, तूने वो वक्त हमको जमाने नहीं दिया। मुनीर नियाज़ी ने फिल्मी गीत भी तहरीर किए, जिन्हें बेहद पजीराई मिली। उनकी लिखी हुई गजलें जब धुनों पर पेश की जाती हैं, तो सुनने वाले सहरजदा हो जाते हैं। आता हूँ मैं मुनीर इस उम्र के अंजाम पर, एक ऐसी जिंदगी जो इस तरह मुश्किल ना हो। मुनीर नियाज़ी को उनके खिदमात के एतराफ में कई एजाजात से नवाजा गया। मुनीर नियाज़ी 2006 में दुनिया से रुखसत हो गए, मगर उनकी यादगार शायरी सदियों तक सुखन फहमों को मसरूर करती रहेगी। चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की जेर सदारत नैब का इजलास हुआ, जिसमें पनामा और ब्रिटिश आइलैंड में 435 ऑफशोर कंपनियों के खिलाफ तहकीकात का हुक्म दिया गया। चेयरमैन नैब ने एहतसाब ब्यूरो को फौरी तौर पर इन कंपनियों के खिलाफ तहकीकात शुरू करने और किसी दबाव या सिफारिश को खातिर में न लाने की हिदायत भी कर दी। चेयरमैन नैब ने FBR के साबिक सरबरा अब्दुल्ला यूसुफ को ग्रीन डील मैनेजमेंट और ग्रीन वाउट इन्वेस्टमेंट के अलावा उनके बच्चों और PTI रहनुमा अलीम खान की कंपनियों के खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया। चेयरमैन नैब ने FBR, स्टेट बैंक, SECP और FIA समेत तमाम मुतालिका इदारों से इन कंपनियों की मालूमात हासिल करने की हिदायत भी कर दी। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली एम शेख पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने अदालत में महकमे आपाशी में 7 अरब रुपए से जायद करप्शन और नहरों के सर्वे से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत की। अदालत में हुकूमत सिंध की जानिब से सर्वे से मुतालिक गुजारिशात जमा करा दी गयी। अदालत में एडवोकेट जनरल सिंध का कहना था कि 6 जनवरी को नहरों का सर्वे नहीं हो सकता, नहरों में पानी 20 जनवरी तक खुश्क होगा। अदालत का कहना था कि पहले सर्वे के लिए 6 जनवरी की तारीख क्यों मुकर की गई। एडवोकेट जनरल सिंह का कहना था कि टेक्निकल मामला है, गलत बयानी नहीं की गई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आप कह रहे हैं कि पानी 15 यौम में खुश्क होगा, जहां पानी पहुंच ही नहीं रहा वहां क्या होगा। आप चाहते हैं कि करोड़ों अरबों की करप्शन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई ना हो। अदालत ने सिंध हुकूमत की सर्वे मुलतवी करने की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए समाअत आइंदा तारीख तक मुलतवी कर दी।